साइफर केस की समाअत है और चालान की नकूल तकसीम की गई है। कमरा अदालत का माहौल क्या था और क्या आर्गूमेंट हुए हैं वो तफसीलात बताइए। जो Bismillahirrahmanirrahim, thank you very much. First of all, I, on behalf of Mr. Imran Khan and the journalist community, I raised very serious objection upon non-access being given to the international media. BBC Urdu was here, BBC English was here, Voice of America was here, English and Urdu both, and other international outlets of the medias represented by these local Pakistani journalists or the international journalists. We objected that it's the order of the Islamabad High Court which has not been complied, and all media outlets are not treated at par. Few people went, few people were kept outside. So ये पहला एतराज़ था। और दूसरा जो एतराज़ था हमारा वो ये था कि assumption of jurisdiction के ऊपर है। कोर्ट नोटिफाई होना एक बात है, जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक दफ़ा कह दिया कि सारी पिछली कार्रवाई नल एंड वॉइड की जाती है, तो फिर आपको नए सिरे से जुरिस्डिक्शन एज्यूम करने के लिए कानून बताना पड़ेगा कि जो आपको इजाज़त देता है कि नए सिरे के अंदर आप किस के नीचे जुरिस्डिक्शन एज्यूम करेंगे, लॉ के नीचे। ये दो। और तीसरी बात ये है कि वहाँ अंदर जो माहौल था वो आपने पूछा, केस ही कोई नहीं है तो माहौल क्या है। केस दो नुक्तों में है कि हम वो वाहिद मुल्क हैं जिसके बारे में एक तीसरे चौथे दर्जे का ऑफिसर एक फॉरेन कंट्री का, यूएस का, ये कहता है कि वहाँ पे रिजीम चेंज करो, और रिजीम हो गई चेंज। वो कहता है कि इमरान खान वज़ीर आज़म ना रहे, और नहीं रहा इमरान खान वज़ीर आज़म। और इस बारे में कानून में लिखा हुआ है, जो ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट्स में है, कि जो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का चीफ है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उसकी ये ड्यूटी है कि अगर कोई चीज़ ऐसी हो जो पब्लिक इंटरेस्ट में हो, तो आपके इंटरेस्ट में है ना, अमेरिका की मुदाखलत नहीं होना चाहिए। मेरा भी इंटरेस्ट यही है एज पाकिस्तानी। हम कहते हैं किसी की भी मुदाखलत पाकिस्तान में नहीं होनी चाहिए, पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तानियों को करने चाहिए। जिस तरह इलेक्शन आ रहा है 8 फरवरी को, आपने फ़ैसला करना है, किसी बंद कमरे में फ़ैसला कबूल नहीं करेगी कौम। तो ये बताना जुर्म है, यानी मुदाखलत करना जुर्म नहीं है। किसी ने मुदाखलत की, बताना जुर्म बन गया। इसलिए केस कोई नहीं है, ये सब इलेक्शन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को रोकने के हरबे हैं। आपने देखा 2 सेंचुरीज़ के करीब बन गए मुकदमात, उनमें है क्या? उन मुकदमात को बनाने के बाद भी इमरान खान के माली की ज़रूरत है, इमरान खान के गार्ड की ज़रूरत है, इमरान खान के बावर्ची की ज़रूरत है, इमरान खान के चौकीदार की ज़रूरत है जो गवाहियाँ दें। और भी मुझे पता लगा है कि कुछ लोगों को तैयार किया जा रहा है जो आके इसी तरह की स्टोरियाँ बयान करने। मैं उनको, जो आने वाले हैं और जो नहीं आने वाले, सबको मैं मिला के कहता हूँ उन सबको कि पाकिस्तान के लोग यहाँ से आगे गुजर गए। मैंने आज इमरान खान साहब से भी, जब सियासी गुफ्तगू का एक पोर्शन था मेरा उनका, उसमें मैंने उनको पार्टी के बारे में बताया, और मैंने कहा कि मुझे ये लगता है पहली दफ़ा कि हम सारे पीछे रह गए, कौम आगे निकल गई है। जब कौम को ये कहा जाएगा साड़ी गल हो गई है, तो कौम वोट की, अपने वोट की बेतौकीरी और तौहीन समझती है इसको। इसलिए कि किसी गल पे किसी को इक़्तिदार पाकिस्तान में मुंतकिल करने की कोई प्रोविज़न आइन के अंदर मौजूद नहीं है। और फिर जिस तरीके से एक ऐसे साहब को लाया गया जो 1981 में पहली दफ़ा मुल्क के सबसे बड़े सूबे के वज़ीर आला बने थे। क्या दिया उन्होंने? 85 में वो बने थे पहले फाइनेंस मिनिस्टर, 81 में, 85 में वो बन गए वज़ीर आला, 88 में वो वज़ीर आज़म बन गए। और सिर्फ 3.5 साल इमरान खान का वक्फा छोड़ के फिर वो वज़ीर आज़म थे। फिर उनके भाई वज़ीर आज़म बनते हैं, उनका भतीजा और दूसरे वज़ीर आज़म का बेटा वो पंजाब का वज़ीर आला होता है। वो वज़ीर आला एक दफ़ा नहीं 3 दफ़ा हो गए। तो वो कौन सा नुस्खा कीमिया इस दफ़ा मिला है मे फेयर के अंदर से
جس کو وہ لے کے آئے ہیں اور پہلے نہیں تھا، اور انہوں نے 18 مہینے شہباز شریف کو بھی نہیں دیا کہ ملک کس طرح سے ٹھیک کر دو، یہ نسخہ ہے۔ وہ نسخہ وہ جیب میں چھپا کے رکھ کے آئے تھے۔ اس نسخے کا ایک ہی نام ہے جو پاکستان کی قوم پوری اچھی طرح سے جانتی ہے، وہ ہے NRO۔ اور انہوں نے کہا نا کہ جی بڑی قدرت مہربان ہے۔ قدرت مہربان نہیں، NRO مہربان ہے آپ پہ۔ قدرت جس پہ مہربان ہو وہ پبلک میں جا سکتا ہے، اس کی عزت ہوتی ہے باہر۔ قدرت کی میزبانی کا سب سے جو بنیادی نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ آبرو ہو۔ آپ نے تو ملک کو تماشا بنا دیا۔ کل پھر ایک انٹرنیشنل ریٹنگ چھپی ہے کرپشن میں، پاکستان کو نواز شریف کے نام سے پہلے نمبر پہ لکھا ہوا ہے، اس میں وہ میڈیا پہ آپ دیکھ لیں اس کو۔ تو اس لیے یہ ساری کوشش اپنی جگہ، لیکن قوم پوری طرح سے الیکشن کے لیے تیار ہے۔ پاکستان تحریک انصاف ہر سیٹ پہ الیکشن لڑے گی، اور پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ساری جگہ پہ کھڑے ہوں گے۔ ہم سے زیادہ کسی کی بھی تیاری نہیں ہے الیکشن کی، ہماری پوری طرح سے تیاری ہے، اور ہم سے زیادہ پاکستان کے ووٹر کی تیاری ہے۔ پہلے صرف PTI کا ووٹر تھا، اب پاکستان کا ووٹر ہے۔ آپ کوئی سروے اٹھا کے دیکھ لیں، کل باجوڑ کے ایک PDM کی پارٹی نے اپنے پیج پہ جو سروے کرایا اس میں 82% عمران خان ہے، باقی سارے کدھر ہیں؟ تو اس لیے میرا یہ خیال ہے، اور آئین یہ کہتا ہے، اور لوگوں کا یہ خیال ہے کہ پاکستان کے لیے سیدھا راستہ یہ ہے کہ یہ فرضی مقدمات اور یہ اس طرح کے ٹرائلز یہ بند کیے جائیں۔ آگے دیکھنے کے لیے فوری طور پہ فیئر، فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو۔ فورن میڈیا اور پورا پاکستانی میڈیا اس کو دیکھنے کی اجازت ہو۔ ولاگرز بلاگرز ان کو اجازت ہو، اس لیے 67% میڈیا تو ادھر ہے جو آلٹرنیٹ میڈیا ہے، اس کو اجازت ہو، اور اس کے ساتھ ہی انٹرنیشنل آبزرورز ان کو بھی یہ ٹرائل دیکھنے کی اس لیے کہ اس کی ڈائمنشن ہے انٹرنیشنل۔ اس میں امریکہ، آج عمران خان نے اندر کہا بھی ہے کہ امریکن ایمبیسی کا نمائندہ اس کو بھی عدالت میں بلایا جائے، اور ایک سابق جرنیل کا بھی انہوں نے نام لیا ہے۔ جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ اس ایکسرسائز میں سے جو وچ ہنٹ کی ہے 1967 میں ہم نے شروع کیا تھا، جو مشرقی پاکستان کے اندر اس طرح کا اگرتلا سازش کیس، تو اس کا نتیجہ کیا نکلا جا کے؟ اچھا انجام تب ہوگا جب لوگوں کو اپنی مرضی سے لوگ منتخب کرنے کی اجازت دی جائے گی، اور یہ باقی کوئی طریقہ بھی نہیں چل سکے گا۔ یہ میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں۔ If there is any question, I'm here. Thank you. کھڑے ہوں گے، ہم سے زیادہ کسی کی بھی تیاری نہیں ہے الیکشن کی، ہماری پوری طرح سے تیاری ہے، اور ہم سے زیادہ پاکستان کے ووٹر کی تیاری ہے۔ پہلے صرف PTI کا ووٹر تھا، اب پاکستان کا ووٹر ہے۔ آپ کوئی سروے اٹھا کے دیکھ لیں، کل باجوڑ کے ایک PDM کی پارٹی نے اپنے پیج پہ جو سروے کرایا اس میں 82% عمران خان ہے، باقی سارے کدھر ہیں؟ تو اس لیے میرا یہ خیال ہے، اور آئین یہ کہتا ہے، اور لوگوں کا یہ خیال ہے کہ پاکستان کے لیے سیدھا راستہ یہ ہے کہ یہ فرضی مقدمات اور یہ اس طرح کے ٹرائلز یہ بند کیے جائیں۔ آگے دیکھنے کے لیے فوری طور پہ فیئر، فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو۔ فورن میڈیا اور پورا پاکستانی میڈیا اس کو دیکھنے کی اجازت ہو۔ ولاگرز بلاگرز ان کو اجازت ہو، اس لیے 67% میڈیا تو ادھر ہے جو آلٹرنیٹ میڈیا ہے، اس کو اجازت ہو، اور اس کے ساتھ ہی انٹرنیشنل آبزرورز ان کو بھی یہ ٹرائل دیکھنے کی اس لیے کہ اس کی ڈائمنشن ہے انٹرنیشنل۔ اس میں امریکہ، آج عمران خان نے اندر کہا بھی ہے کہ امریکن ایمبیسی کا نمائندہ اس کو بھی عدالت میں بلایا جائے، اور ایک سابق جرنیل کا بھی انہوں نے نام لیا ہے۔ جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ اس ایکسرسائز میں سے جو وچ ہنٹ کی ہے 1967 میں ہم نے شروع کیا تھا، جو مشرقی پاکستان کے اندر اس طرح کا اگرتلا سازش کیس، تو اس کا نتیجہ کیا نکلا جا کے؟ اچھا انجام تب ہوگا جب لوگوں کو اپنی مرضی سے لوگ منتخب کرنے کی اجازت دی جائے گی، اور یہ باقی کوئی طریقہ بھی نہیں چل سکے گا۔ یہ میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں۔ If there is any question, I'm here. Thank you.